वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। वही हुआ जिसका डर था। यकीनन आपको इल्म होगा कि महंगाई के हवाले से हम इससे पहले भी बहुत सारे शोज़ कर चुके हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके कुछ असरात उस तरह से दिखने में नहीं आ रहे, क्योंकि महंगाई हर रोज़ बढ़ रही है। डॉलर जो है वो तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंचा हुआ है। पेट्रोल के दाम देखें तो वो बढ़ जाते हैं, और जब वो बढ़ते हैं तो उसके बारे में भी हम जो है वो आपको बताते रहे हैं कि उसके साथ साथ फिर हर चीज़ जो है वो बढ़ेगी। बिजली के दाम इस वक्त जो है वो आसमान से बातें कर रहे हैं, और जो खबरें मौसूल हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से अब इसके ऊपर एहतजाज जो है वो होना शुरू हो गया है। मुख्तलिफ शक्लों में यकीनन हो सकता है। बुखारी साहब, क्या ये वही होने जा रहा है जिसका अंदेशा आप जाहिर किया करते थे कि अब बस कर दें, खुदा का वास्ता है, कहीं पर तो थम जाएं, नहीं तो इस तरह के सिलसिले शुरू हो जाएंगे? अब जो खबरें मिल रही हैं, क्या हम उसी तरफ जा रहे हैं? अगर आपको याद हो अच्छी तरह से, तो हम मिसाल दे के बताया करते थे कि किस वक्त ये ऐसा कुछ हुआ था। और आपको ये भी याद होगा कि मैंने कहा था कि नवाज शरीफ साहब के दौर में एक मरतबा ये हुआ, एक मरतबा ये जनरल मुशर्रफ के दौर में हुआ था कि लोग जो हैं सॉरी, वो तंग आके फिर घरों से निकलते हैं, और फिर वो जो मॉब मेंटालिटी है उससे आप वाकिफ़ हैं। उसका एक मुजाहरा तो अभी हमने हाल ही में देखा ना, जो 9 मई को जो कुछ हुआ है, ये कि जब लोग बेमहार होकर घरों से निकलते हैं, फिर वो ये नहीं देखते कि उनके आगे क्या है। इसी तरह से उन्होंने माजी में 2 मरतबा वापडा के दफातर को आग लगाई, जब बिजली की लोड शेडिंग होती थी या बिजली के नर्ख जो है वो बढ़ जाते थे। अब जो बिजली के नर्ख हैं, अगर आप किसी से बात करें और उसे बताएं कि 50 रुपीज़ प्लस पर यूनिट है, तो उसकी आंखें खुली की खुली रह जाती हैं। क्योंकि वो बिजली जब हमें 2 डैम से थर्मल मिलती थी तो वो 4 रुपये यूनिट होती थी। अब आप देखिए 50 प्लस रुपीज़ पर यूनिट, तो लोगों की चीखें तो छोटी बात है, अब तो सिसकियां निकल रही होंगी, अब तो दम निकल रहा होगा। तो महंगाई को इससे ज़्यादा हम हाईलाइट नहीं कर सकते कि इस वक्त ये लोगों की दुश्मन हो गई है महंगाई, उनकी जानों के साथ खेल रही है, उनकी ज़िंदगियों के साथ खेल रही है। और हमने इस चीज़ से डराया भी था, अगर आपको याद हो, कि खुदारा ये ना कीजिए, क्योंकि जब लोग तंग आके बाहर निकलेंगे तो क्या होगा। अब देखिए, जिस मंजरनामे के सामने हम बैठे हुए हैं, मस्जिदों से ऐलान हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगह के ऊपर एहतजाज हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगह के ऊपर एहतजाज करने के ऐलानात हो रहे हैं। मेरा ख्याल ये है कि इंटरिम गवर्नमेंट को बहुत जल्द इसका नोटिस लेना चाहिए, टाइम लैप्स नहीं होने देना चाहिए, इससे पहले कि सूरत हाल हाथ से निकल जाए। मैं आपको एक पाकिस्तान के नहीं, दुनिया की थर्ड वर्ल्ड की मुख्तलिफ ममालिक सकता हूँ जहाँ जब लोग बेमहार होकर निकलते हैं तो फिर वो ईंट से ईंट बजा देते हैं। उनके कहर से डरना चाहिए। तो ये महंगाई जो है ये अब काबू से बाहर तो है ही, ये जिन अब बोतल से बाहर आ गया है, इसको वापस बोतल में डालने के लिए बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करने की ज़रूरत है। हमारी हुकूमतें मोहताज हो गई कंडीशनलिटीज़ की, IMF की। कर्जा लेने के लिए कर्जे पे कर्जा लेके हम कर्जे ले रहे हैं कर्जे उतारने के लिए। आप सोचिए क्या हमारी हालत है। ऐसी सूरत हाल में फिर यही होगा। अब जिस नहज पे ये सूरत हाल पहुंच चुकी है, मसाजिद से ऐलानात, बिल्स का जलाए जाना, शाहराहों को ब्लॉक करना, ये यहाँ से अब कैसे वापसी होगी, किस तरीके से रोका जाए? देखिए, मैं बिलों को जलाने के हवाले से मैं बहुत मोहतात रवैया इख्तियार करना चाहता हूँ। एक रिवाज पड़ा था 2014 के धरने में बिल जलाए थे किसी ने, आपको याद होना चाहिए अभी तक के। फिर उन्होंने बाद में अपना मीटर जो है पैसे दे के लगवाया था, यानी बिल भी पे किया और पैसे भी दिए मीटर लगवाने के लिए। तो ये सिविल नाफरमानी की तरफ जाने की बजाय हमें एहतजाज करना चाहिए, हमारा राइट है, कोई हमें रोक नहीं सकता है। हमें हुकूमत को मजबूर करना चाहिए कि वो हमारी बात सुने। लेकिन सिविल नाफरमानी की तरफ अगर हम जाएंगे तो सूरत हाल फिर सबके ही हाथों से निकल जाएगी। क्या इससे हल होगा मसला? नहीं। सो हमें चाहिए ये कि हम एहतजाज भी करें, हम अपनी आवाज़ भी बुलंद करें, हुकूमत को मजबूर करें कि वो किस तरह से। बुखारी साहब, वो तो फिर अपनी माजूरी जाहिर कर देंगे कि हम IMF के प्रोग्राम के अंदर हैं, हमारे बड़े मसाइल हैं, हम सब्सिडी देखें। जो इसका पहले हल था वही इसका हल है कि आप और जगह पर टैक्सेशन बढ़ा के लोगों को सब्सिडीज दें। आपने सब्सिडीज कर ली हैं विड्रॉ और लेवीज दी हैं बढ़ा, तो कीमत तो आसमान पे जाएगी ना। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। जिस तरह देखें, हमने क्राइसिस था ना जड़ावाले का, कैसे हमने एड्रेस किया उसको। सही है। वो भी सूरत हाल हाथ से निकल सकती थी कि नहीं, पूरे मुल्क में तबाही में इमरजेंसी बुनियादों पर इसको डील किया। मेरे ख्याल में ये भी इसी तरीके से इसको भी इमरजेंसी बुनियादों पे डील करना पड़ेगा, वरना ये सूरत हाल बहुत खौफनाक हो जाएगी। क्योंकि अब ये सिर्फ आवाम नहीं है, बल्कि जो बड़े ताजर हैं,
جو ہماری بزنس کمیونٹی ہے وہ بھی ساتھ شامل ہے. آپ نے دیکھ لیا ہے نا کہ کب سے تاجر کمیونٹی جو ہے وہ احتجاج کر رہی ہے, چاہے وہ چیمبر آف کامرس ہے, چاہے وہ اسٹاک ایکسچینج ہے, چاہے وہ نمائندے ہیں تاجروں کے, وہ سب کہہ رہے ہیں کہ بجلی کے نرخ جو ہیں یہ تباہ کن حد تک بڑھ چکے ہیں. اس سے پروڈکشن کے اندر چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے, اس کے ساتھ ریلوں کے کرائے بڑھ رہے ہیں. آپ نے دیکھ لیا ہے ہر طرف جو ہے اس کا اثر آتا ہے. اس لیے میرے خیال سے انٹرم گورنمنٹ کو چاہیے کہ ٹاپ پرائرٹی پر اس کو ایڈریس کرے اور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالے, اس لیے کہ بجلی ہمارے پاس ہے. مائنڈ اٹ, لوڈ شیڈنگ کا وہ حال نہیں ہے جو پہلے ہوتا تھا. بجلی ہے, صرف اس کو سستے داموں مہیا کرنا مسئلہ ہے. انہیں چاہیے کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ نوچیں اور عوام کو ریلیف دیں. اگر عوام کو ریلیف نہیں دیں گے بھگتیں گے بھی وہی. یہ میں وارننگ دے رہا ہوں. جی صحیح ہے. اچھا, آج ایک اور خبر آئی ہے بخاری صاحب, اس کے بارے میں بھی ذرا بتائیے گا کہ مزید جو ہے وہ بجلی کے دام بڑھائے جا رہے ہیں. مطلب آج ہی یہ خبریں بھی ہیں اور ساتھ ساتھ یہ خبر بھی ہے کہ اور بڑھ گئی ہے بجلی. میں عرض کروں آپ سے کہ میں نے یہی کہا ہے کہ اس کو آپ ایمرجنسی وار فوٹنگ پہ ایڈریس کریں, کیونکہ ورنہ اگر دیر ہوگی تو اس میں نقصان میرا آپ کا تو جو ہوگا سو ہوگا, سب سے زیادہ نقصان حکومت کا ہوگا. چیزیں قابو سے نکل جائیں گی, عوام ریمپیج پر آ جائیں گے. اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس مسئلے کو کسی نہ کسی طریقے سے ایڈریس کیا جائے, کہیں نہ کہیں سے فنڈ مہیا کیے جائیں, جو سبسڈیز دی جائے تاکہ نرخ جو ہے اس کے نیچے آئے. اس کے علاوہ کوئی علاج نہیں ہے. صحیح, لیکن انفارچونیٹ ہے بہت صورتحال کہ اس کا حل نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. ریکویسٹ ہی کی جا سکتی ہے یا درخواست ہی کی جا سکتی ہے. حل تو کسی بھی چیز کا نہیں نکل رہا نا. وہ صدر صاحب والے مسئلے کا حل نکل رہا ہے. ہاں وہ بھی نہیں نکل رہا, اس کے اوپر بات کرنی, لیکن اس سے پہلے ڈالر پہ قابو ہے بخاری صاحب, اس کا بھی کچھ کرنا پڑے گا. کیونکہ جب ڈالر بڑھتا ہے تو ہمارے قرضے آٹومیٹکلی بڑھ جاتے ہیں. ابھی اوپن مارکیٹ پہ ڈالر 8 روپے مہنگا, 312 روپے کا ہو گیا. انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 87 پیسے مہنگا. پہلی دفعہ انٹر بینک ریٹ جو ہے یہ ہائیسٹ لیول پہ پہنچ گیا ہے. اینڈ obviously اس کی وجہ سے اوپن مارکیٹ کے اندر ظاہر ہے ڈالر کی قیمت کو آگ لگنی ہے. اور اس کو اگر آگ لگتی ہے نا ڈالر کو, تو یہ آگ ہر گھر ہر فرد تک پہنچتی ہے. تو اس کو بھی قابو کرنے کے لیے حکومت نے فیصلے کرنے ہیں, یہ میرے اور آپ کے کرنے کے فیصلے نہیں ہیں. ایک چیز آپ نے نوٹس کی ہے کہ اب ہر دن بڑھ رہا ہے, مطلب ہر دن آپ کو ڈالر کی ایک خبر ضرور ملتی ہے. کہیں سٹیبلٹی آئی نہیں رہی ہے اس کے اندر, یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, اور یہ صورتحال الارمنگ ہے. یہ کیا ہمیں مجھے یوں لگتا ہے کہ جو کسی شخص نے کبھی بدعا دی تھی, کہ نام نہیں لینا چاہتا میں اس کا, کہ ڈالر 350 کا ہو جائے گا, مجھے لگتا ہے ہم اس طرف سفر کرتے کرتے مکمل برق رفتاری کے ساتھ اس طرف جا رہے ہیں. اللہ نہ کرے کہ وہ صورتحال نہیں. بخاری صاحب یہ کیا ڈالر کا اس طریقے سے روزانہ کی بنیاد کے اوپر بڑھنا کس چیز کی علامت ہے؟ میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ اس سے کیا سمجھا جائے. اکنامک سٹیبلٹی نہیں ہے, انسٹیبلٹی ہے. ہماری پالیسیز میں کہیں نہ کہیں کوئی خرابی ہے جس کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اسٹیٹ بینک کو چاہیے کہ اس کا نوٹس لے. انہوں نے پہلے اس کا نوٹس لیا تھا کیونکہ پرائیویٹ بینک جو ہیں وہ میکسیمم ڈالرز خرید کے مارکیٹ سے غائب کر رہے تھے, تو اس کے اوپر انہوں نے قدغن لگائے تھے. لیکن میرا خیال سے اور زیادہ وار فوٹنگ کے اوپر اس کے اوپر بھی کام کرنے کی ضرورت ہے, ورنہ یہ صورتحال بھی ہاتھ سے نکل جائے گی. صحیح ہے. اور بخاری صاحب اب چونکہ نگران حکومت والا ایک دور چل رہا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ مطلب نگران حکومت ٹھیک ہے اس کا وہ مینڈیٹ ہوتا ہے, اس میں اس کے اندر وہ رہ کر کام کر سکتی ہے. اب جس قسم کے چیلنجز ہمارے سامنے ہیں تو نگران حکومت کیا ان وار فوٹنگز کے اوپر کام کرنے کی اہل ہوتی ہے یا پھر؟ میں عرض کروں آپ سے کہ یہ جو تاثر ہے نا نگران حکومت اور الیکٹڈ حکومت, یہ نومنکلیچر کی حد تک تو ٹھیک ہے. حکومت ہوتی ہے. حکومت کا کام ہے ریاست کا نظام چلانا, وہ چاہے نگران ہو چاہے کچھ ہو. نگران کیا کہ آپ ان کو ذمہ داری سے مبرہ نہیں قرار دے سکتے. اگر آپ وہ قیمتیں بڑھا رہے ہیں تو نگران بڑھا رہے ہیں نا, تو ذمہ داری بھی تو وہی لیں گے نا. تو میرا نہیں خیال کہ اس نگران اور الیکٹڈ گورنمنٹ کے چکر میں ہمیں ان کو کلین چٹ دے دینی چاہیے کہ جناب تہاڈا تے قصور نہیں ہے, ہم بھگتنے کے لیے تیار ہیں. ایسا نہیں ہوتا کبھی. صحیح ہے, ٹھیک ہے. لیکن ایک فرق تو یقیناً ہے, مطلب ان کو ووٹ والا ڈر نہیں ہے کہ ہم نے ووٹ مانگنے جانا ہے. وہ کسی پارٹی کی کوئی حکومت یا الیکٹڈ حکومت ہوتی ہے اس کو ہی ہوتا ہے. دیکھیے گزارش یہ ہے کہ جتنے بھی یہ لوگ اب حکومت میں آئے ہیں ان کے اپنے بھی پارٹی ٹلٹس ہیں. یہ ہوا سے تو نہیں لینڈ کیے نا. یعنی اگر آپ نگران چیف پرائم منسٹر کو دیکھ لیں, باپ پارٹی سے ہے نا وہ, تو ان کی پارٹی افیلیشن تو ہے, جواب تو انہوں نے دینا ہے. لیکن میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ میں اس بحث میں پڑھنے نہیں چاہتا. میری بحث یہ ہے کہ حکومت میں جو کوئی ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ عوام کے اوپر بوجھ نہ ڈالے اور عوام کے مسائل کو حل کرے. پیریڈ.